سر دل سے عرض اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص دل سے پاکستان کا امیر اور وفادار رہوں گا۔ یہ کہ بحیثیت صوبائی وزیر میں اپنے فرائض اور کارہائے منصبی ایمانداری اپنے انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سلمیت، استحکام، بہبود اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا۔ یہ کہ میں تخلیق پاکستان کی بنیاد اسلامی نظریے کے تحفظ کے لیے کوشاں رہوں گا۔ یہ کہ میں ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کردار یا فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا۔ یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا۔ یہ کہ میں ہر حالات میں تمام لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت، بلا رغبت، ایمان، قانون کے مطابق انصاف کروں گا۔ اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی اطلاع نہیں دوں گا، نہ کسی پر ظاہر کروں گا جو بحیثیت صوبائی وزیر میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا۔ جبکہ بحیثیت صوبائی وزیر اپنے فرائض کی کما اکہو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہے، یا جس کی وزرالہ نے خاص طور پر اجازت دی ہو، اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے۔ امین۔ سب کو مبارک ہو۔